ایمان والے بندے کو سمجھنا چاہیے کہ اللہ رب العالمین نے رمضان جیسا مہینہ اس کو دیا ہے تو یہ اللہ کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہے۔ ہم میں سے کتنے سارے لوگ ایسے تھے جو پچھلے رمضان میں ہمارے ساتھ تھے، اس رمضان میں ہمارے ساتھ نہیں ہیں۔ اللہ رب العالمین نے اگر قسمت میں ایک اور رمضان لکھا ہے تو اللہ کی طرف سے اس کو نعمت سمجھیے۔ ایمان والے بندے کے لیے تو دو وقت کی نماز بھی مل جائے، ایک وقت کی نماز بھی مل جائے، ایک سجدہ بھی اگر موت سے پہلے مل جائے تو بہت بڑی نعمت ہے۔ ایمان والے بندے کا معاملہ تو یہ ہونا چاہیے کہ اگر اس کو زندگی میں معلوم ہو کہ اس کے پاس صرف 5 منٹ کا وقفہ بچا ہے تو اس کی سب سے شدید خواہش یہ ہونی چاہیے کہ میں 2 رکعت نمازیں پڑھ لوں۔ سب سے بڑی چیز جو اس کو دنیا میں حاصل ہوتی ہے تو عبادت سے ہی حاصل ہوتی ہے۔ سچا ایمان اگر دل کے اندر ہے، ہم اپنے اپنے ایمان کا جائزہ لیں کہ سچا ایمان دل کے اندر ہے، آج بھی بتا دیا جائے کہ 5 منٹ آپ کی زندگی اور رہ گئی ہے تو دل میں کیا خواہش ہوگی؟ یہی نہ کہ اللہ رب العالمین کے سامنے 2 بار سجدے کرنے کا، سر جھکانے کا موقع مل جائے۔ تو اللہ نے اگر ایک اور رمضان ہماری قسمت میں لکھا ہوا ہے جو بہت سارے لوگوں کی قسمت میں نہیں لکھا تھا، اگر اللہ نے ہماری قسمت میں لکھ دیا ہے تو اس کو اپنے لیے غنیمت سمجھنا چاہیے۔ اگر اس کو ہم نے ضائع اور برباد کر دیا تو ہمارے لیے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہی حدیث ہے کہ رغم عن فرجل ادرک رمضانہ ولم یغفر لہ، کہ اس آدمی کی ناک خاک آلود ہو، وہ ہلاک ہو گیا، بدقسمت ہے وہ آدمی، برباد ہے وہ آدمی کہ رمضان جیسا مہینہ پایا اور اپنی مغفرت نہیں کرا سکا۔ اب تک کہ یہ 3-4 روزے گزر چکے ہیں، ہم اپنے حالات پر غور کریں کہ کیا جن لوگوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہلاک اور برباد قرار دیا ہے، کہیں ہمارا بھی نام انہی میں سے تو نہیں ہے کہ ہم بھی ان ہلاک ہونے والوں میں سے اور برباد ہونے والوں میں سے ہیں جن کی قسمت میں اللہ نے رمضان لکھا تھا لیکن اپنی گناہوں کی مغفرت نہیں کرا سکے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو رمضان کی برکتوں سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه انه الغفور الرحيم واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين۔